निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत में इजलास। मुल्की मईशत की मौजूदा सूरत-ए-हाल का जायज़ा। मुख्तलिफ अशिया के स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मौसर हिकमत अमली की तश्कील से मुतालिक मुशावरत। फॉरेन एक्सचेंज के गैर कानूनी कारोबार की रोकथाम पर भी तफसीली गुफ्तगू। ताजिर बरादरी की मुल्की माशी इस्तेहकाम के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। समुंदर पार पाकिस्तानियों की मुल्की माशी इस्तेहकाम के लिए ग्रां कदर खदमात काबिल तारीफ है। निगरां वज़ीर-ए-आज़म की इमिग्रेशन और कस्टम हुक्काम को ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हवाई अड्डों पर तमाम सहूलतें फ्राहम करने की हिदायत। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से निगरां वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान की मुलाकात। ग़िज़ाइयत, बच्चों की ज़हनी और जिस्मानी कमज़ोरी और ख़ुसूसी अफराद की बहाली के लिए तजावीज़ पर तबादला ख्याल। नफ्सियाती सेहत बेहतर बनाने के लिए मुशावरत की सहूलियात फराहम की जाएँ। बढ़ती हुई आबादी और नफ्सियाती सेहत पर ख़ुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी। निगरां वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी से अक़वाम मुत्तहिदा तरक्याती प्रोग्राम के नुमाइंदे सैमुअल रज़्क़ की मुलाकात। UNDP कौमी तरक्की के एजेंडे में एक अहम शराकतदार है। मुश्तरका इक़दामात से लोगों की ज़िंदगियों को बेहतर बनाने के लिए ताउन के फ़रोग़ के ख़्वाहां हैं जलील अब्बास जिलानी। इंतखाबात से मुताल्लिक मुशावरत, तहरीक लब्बैक और मुस्लिम लीग ख़ाफ के वफूद की इलेक्शन कमीशन हुक्काम से मुलाकातें। इंतखाबात के शेड्यूल, वोटर लिस्टों और हल्का बंदियों से मुताल्लिक तजावीज़ पेश की। मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियाँ ज़रूरी हैं। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात की तारीख और हल्का बंदियों का काम जल्द मुकम्मल करने की यकीन दहानी कराई है। मुस्लिम लीग ख़ाफ के वफ़द की इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। निगरां वज़ीर तिजारत डॉक्टर गोहर एजाज से सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात। मुल्की माशी इस्तेहकाम और तरक्की में सऊदी अरब की मुसलसल हिमायत पर इज़हार तशक्कुर। डॉक्टर गोहर एजाज की सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल शराकतदारी की यकीन दहानी। सऊदी सफ़ीर का दो तरफ़ा और इलाकाई मामलात पर दो तरफ़ा बाहमी एतमाद की ज़रूरत पर जोर। अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन के वज़ारती इजलास का दूसरा रोज़। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। अमन मिशन के इस्तादाद कार में इजाफे के लिए इक़दामात करना होंगे। रस्मी क़याम अमन की बजाय जदीद खतूत पर मज़ीद काम करने की ज़रूरत है। निगरां वज़ीर ख़ारिजा जलील अब्बास जिलानी का वज़ारती इजलास से खिताब। और कश्मीर की मज़ाहमती तहरीक के सरकर्दा रहनुमा सैयद अली गिलानी की दूसरी बरसी कल मनाई जाएगी। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कॉल पर श्रीनगर के हैदरपुरा की तरफ मार्च किया जाएगा। दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी भारतीय मज़ालिम की तरफ तवज्जो मबजूल करवाने के लिए एहतजाजी मुज़ाहरे करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अयाज असलम। मैं हूं नाजिया कमल। अहम खबरें आपने जानी। प्रोग्राम में सबसे पहले आपको बताएं, निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की सदारत में इस्लामाबाद में इजलास हुआ, जिसमें मुल्क की माशी सूरत हाल का जायजा लिया गया। शुरका को इक़्तिसादी इशारियों के साथ साथ डॉलर की बढ़ती हुई कीमत के तनाज़ुर में फ़ॉरेन एक्सचेंज के गैर कानूनी कारोबार की रोकथाम के इक़दामात के बारे में भी आगाह किया गया। इजलास में मुख्तलिफ अशिया की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मौसर हिकमत अमली की तश्कील पर भी मुशावरत हुई। निगरां वज़ीर-ए-आज़म को ईरान के साथ बॉर्डर ट्रेड पर पेशरफ्त के बारे में ब्रीफ किया गया। वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने मुतालिका हुक्काम को हिदायत की कि स्मगलिंग की रोकथाम के लिए सख्त इक़दामात यकीनी बनाया जाए। उन्होंने कहा कि समुंदर पार पाकिस्तानी मुल्क का कीमती असासा हैं और माशी इस्तेहकाम के लिए उनकी ग्रां कदर खदमात हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हवाई अड्डों पर तमाम सहूलतें दी जाएँ। इजलास में निजी शोबे के मारूफ सनतकारों ने भी शिरकत की और मईशत के इस्तेहकाम के लिए अपने मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से निगरां वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। उन्होंने कौमी सेहत के मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। सदर मुमलिकत और निगरां वज़ीर सेहत ने ग़िज़ाइयत, बच्चों की ज़हनी और जिस्मानी कमज़ोरी और ख़ुसूसी अफराद की बहाली के लिए तजावीज़ पर भी तबादला ख्याल किया। सदर मुमलिकत ने कहा कि छाती के सरतान, बढ़ती हुई आबादी और नफ्सियाती सेहत पर ख़ुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। नफ्सियाती सेहत को बेहतर बनाने के लिए मुशावरत की सहूलियात फराहम की जाएँ। उन्होंने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और मसनूई ज़हानत के ज़रिए नफ्सियाती सेहत की बुनियादी सहूलियात लोगों तक पहुँचाई जा सकती हैं। निगरां वज़ीर सेहत ने पोलियो के खात्मे के लिए सदर मुमलिकत की जानिब से रहनुमाई और ख़ुसूसी तवज्जो को सराहा। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने सेहत के शोबे में डॉक्टर नदीम जान की मजमूई खिदमात की तारीफ की।
میلنڈا فرینچ گیٹس نے خواتین پولیو ورکرز کے ساتھ ورچوئل ملاقات کی۔ اس موقع پر نگراں وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان کا کہنا تھا کہ خواتین پولیو ورکرز کے تجربات کو سمجھنے اور ان کے ساتھ مل کر چیلنجز کا حل نکالنے کے اقدام کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ پاکستان پولیو پروگرام کا فیمیل فرنٹ لائن ورکر کو ڈیزائن انیشیٹو نامی اقدام گزشتہ سال شروع کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اقدام کا مقصد خواتین فرنٹ لائن ورکرز کے تجربات سے استفادہ کرنا ہے۔ فرنٹ لائنز ورکر ہمارے پروگرام میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ فرنٹ لائن ورکرز ہمارے اصلی ہیرو ہیں۔ میلنڈا فرینچ گیٹس نے کہا کہ خواتین پاکستان پولیو پروگرام کا مرکزی حصہ ہیں۔ پولیو کے خاتمے کی کوششوں میں پولیو کا ذکر اور ورکرز کا کردار انتہائی اہم ہے۔ ورچوئل ملاقات میں شریک پولیو ورکرز نے کہا کہ ورک شاپ میں شامل ہونے سے خود اعتمادی میں اضافہ ہوا ہے اور خوشی ہے کہ پولیو پروگرام نے ہمارے تجربوں اور خیالات کو سننے کے لیے وقت نکالا۔ اسی حوالے سے مزید گفتگو کر لیتے ہیں۔ اس وقت ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کر رہے ہیں نگراں وزیر صحت اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ سر، سب سے پہلے تو یہ فرما دیجئے گا کہ پولیو کے حوالے سے جس طریقے سے حکومت کی جانب سے کوششیں کی جا رہی ہیں اور تمام تر کوششوں کے بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک سے پولیو کا خاتمہ جو ہے وہ ابھی تک ممکن نہیں ہو سکا۔ بدقسمتی سے ہمارا ملک ان ملکوں میں شمار ہوتا ہے جہاں سٹل پولیو کے کیسز ابھی بھی رپورٹ ہو رہے ہیں۔ سر، اس حوالے سے کیا اقدامات لیے جا رہے ہیں؟ بہت شکریہ جناب۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم کافی آگے آئے ہیں، ہم نے بہت کچھ اچیو بھی کیا ہے۔ ہماری ابھی صرف بنو سے 2 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اور بنو میں ہی وائرس سرکولیٹ کر رہا ہے۔ اس کو توڑنے کے لیے ہم نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہے، ایک ٹارگیٹڈ انٹیگریٹڈ اپروچ کے تحت، اور اپنی بس ٹیم کو ادھر ریلوکیٹ کیا ہے بنو میں۔ ہم نے ایک ہب بنایا ہوا ہے جو کہ بنو ڈویژن اور ڈی خان ڈویژن کو لک آفٹر کر رہا ہے، اس کی سپروائز کر رہا ہے۔ تو اسی کے تحت ابھی ہم 3 کمپینز چلائیں گے اور 3 کوالٹی کمپینز کے بعد انشاءاللہ ہم پر امید ہیں کہ ادھر جو وائرس کی سرکولیشن ہے، ادھر جو بچے افواج ہو رہے ہیں وہ سٹاپ ہو جائے گی، اور پھر ہم یہ سلسلہ مزید 3 سال جاری رکھیں گے تاکہ پاکستان پولیو فری ڈکلیئر ہو جائے۔ تو ہماری سیریسنس کا سب کو اندازہ ہے۔ اس گورنمنٹ نے اپنی کمٹمنٹ اور اپنی سیریسنس ہر فورم پہ شو کی ہے اور ہراول دستے کا کردار ادا کیا ہے اس ایریڈیکیشن ایفرٹ میں، اور انشاءاللہ یہ ہمارا ایک قومی فرض بھی ہے، کیونکہ اس کے ساتھ نہ صرف صحت کی بلکہ معاشی طور پہ بھی اور ملک کی عزت کا بھی سوال ہے۔ تو ہم اس میں بالکل یکسوئی کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، ساری مشینری، پوری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، سول، ملٹری، سارے اس میں کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ جو ایریڈیکیشن ہے اس کو ہم اچیو کر کے دکھائیں گے۔ بالکل، انشاءاللہ اس کو اچیو کریں گے۔ اچھا سر، پولیو کے خاتمے کے لیے جو کاوشیں کی جا رہی ہیں، جو اقدامات کیے جا رہے ہیں، مہمات بھی چلائی جاتی ہیں، اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ خواتین ورکرز جو ہیں ان کا کردار بڑا اہم ہے، وہ ہمیشہ فرنٹ لائن پر رہ کر کام کرتی ہمیں دکھائی دے رہی ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں اس میں مزید بہتری کس طریقے سے لائی جا سکتی ہے، کس طرح سے استفادہ کیا جا سکتا ہے ان کی خدمات سے، اور پولیو کے خاتمے کے لیے کس طریقے سے ان کی وہ تمام تر کاوشیں جو ہیں ان کے زیادہ بہتر نتائج ہم سامنے لا سکتے ہیں؟ یہ جو ہمارے فرنٹ لائن ورکرز ہیں، جو کہ مرد اور خواتین دونوں ہیں، خاص کر ہمیں خواتین کی بولڈنس کا اور ان کی ایفرٹس کا میں اسپیشل ذکر کروں گا، اور اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ خاتون ہو کہ بیوی وہ گھر گھر جاتی ہے اتنی چیلنجز کے باوجود، اور وہ بچوں کو پولیو کے خطرے پہ لاتی ہے۔ تو یہ ہمارے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہیں، اور ان کو ساتھ رکھنا اور ان کو موٹیویٹ رکھنا اور ان کی کیپیسٹی بڑھانا یہ ہماری مدعا ہے۔ اور یہ جو ابھی ایفرٹس آپ نے دیکھی کہ میلنڈا گیٹ نے ان کے ساتھ بات چیت کی اور ان سے ان کا حوصلہ بڑھا اور فیڈ بیک بھی آیا، یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور مختلف طریقوں سے ہم ان کی کیپیسٹی بھی بڑھائیں گے اور ان کو موٹیویٹ بھی رکھیں گے، تاکہ یہ کام وہ مستعدی کے ساتھ اور اسی جذبے کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچائیں۔ ڈاکٹر صاحب، یہ فرمائیے گا، آپ نے جب سے قلمدان سنبھالا ہے نگراں وفاقی وزیر صحت کا، تب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ اپنے شعبے کے اندر بہتری لانے کے لیے خاصا ایکٹیو نظر آ رہے ہیں۔ مختلف ہاسپٹلز کے دورے کرتے ہوئے بھی ہم آپ کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ مختلف اس طرح کی میٹنگز جو ہیں وہ بھی اس کو بھی چیئر کر رہے ہیں تاکہ ملک کے اندر جو صحت کا شعبہ ہے اس میں بہتری لائی جا سکے۔ سر، کہاں کہاں آپ سمجھتے ہیں کہ خلا موجود ہے جس کو ہمیں پر کرنے کی ضرورت ہے صحت کے حوالے سے؟ جی، اس میں ایک جامع پروگرام
ہم نے ترتیب دیا ہے اور اسی کے اوپر ہم عمل پیرا ہیں. پورے ٹیم کے ساتھ ہم نے یہ اس کو ڈسکس کیا ہے. یہ ہماری جو پریونٹیو سائیڈ ہے یعنی بچاؤ، ایک بچاؤ یعنی پرائمری لیول پہ، دوسرا جو سروسز ہیں اس کو امپروو کرنے کے لیے ہم نے ہاسپٹلس کو سٹینڈرڈز دیے ہیں، اور وہ جو کلینکل آڈٹ سسٹم ہے وہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں تاکہ ہم پتہ چل سکے کہ ہماری جو ہاسپٹل میں سروسز دی جا رہی ہیں وہ اسی معیار پہ پورا اترتی ہے کہ نہیں. اور پھر پیشنٹ سے ایگزٹ انٹرویوز بھی ہم سیمپلنگ کریں گے تاکہ ان کی فیڈ بیک بھی ہم لے لیں کہ وہ مطمئن ہے کہ نہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم نے جو ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں ان کو ہم نے ایڈوائز دی ہے کہ وہ مستعدی کے ساتھ دیکھیں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں، پبلک سیکٹر میں کس طرح کی میڈیکل پریکٹس جاری ہے، وہ خواہ ہاسپٹل ہے، کلینک ہے یا لیب ہے، کہ وہ اس سٹینڈرڈز کو میٹ کرتے ہیں یا وہ اس پہ پورا نہیں اترتے. تو جو پورا نہیں اترے گا اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی اور قانون اور ضوابط کے مطابق اس کے خلاف کارروائی بھی ہوگی. تو وہ سلسلہ جاری ہے. باقی ہمارے جو پریونٹیو سائٹس پہ پروگرام ہے جس میں EPI ہے، ہمارے ہیپاٹائٹس کا ہے، گلوبل فنڈ کا ہے، ملیریا، TB پہ، تو اس کے لیے ہم نے ایک جامع حکمت عملی پروگراموں کے ساتھ بیٹھ کے بنا لی کہ کس طریقے سے ہم جو اپنے ٹارگٹس ہیں، ہمارے قومی اور بین الاقوامی جو ہماری کمٹمنٹس ہیں، ہم اس کو پورا کر سکیں. تو وہ پلان ابھی الحمدللہ آپریشنل ہوا ہے اور امید ہے کہ آپ کو جتنا بھی ہمارا ٹائم ہے اس میں بھی بہتری آئے گی، اور پھر ہمارے بعد جو دوسری گورنمنٹ آئے گی تو اس کے لیے ہم ایک پلان بنائیں گے، سکسیشن پلان، تو وہ اسی سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا سر، جب بھی ہیلتھ سیکٹر کا ہم ذکر کرتے ہیں تو وہاں پر ادویات کا ذکر بھی بلا شبہ ضرور آتا ہے، لیکن جب ادویات کا تذکرہ کرتے ہیں تو اکثر شکایات دیکھی جاتی ہیں ادویات کی کمی کے حوالے سے. کچھ روز قبل اس حوالے سے ایک ایپ بھی آپ نے لانچ کی اور اس کے اندر ایک شکایات کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کر دیا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہیلتھ سیکٹر کے اندر جو اقدامات اس وقت حکومت کر رہی ہے اس میں یہ ایپ کتنا ہیلپ فل ہو سکے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ مزید کیا ایسے اقدامات ہیں جو ہم کر سکتے ہیں کہ ہیلتھ سیکٹر کے اندر وہ تمام چیزیں جن پر اب تک توجہ نہیں دی جا سکی ہے اب اس پر توجہ دی جا سکے اور ہیلتھ سیکٹر کو مزید بہتر بنایا جا سکے؟ جی بہت شکریہ. ایک دوائیوں کی طرف جو آپ نے ایپ کا اشارہ کیا، اس سے پہلے میں عرض کر لوں کہ ہم نے ڈریپ کے ساتھ ایک حکمت عملی تیار کی ہے کہ جو ہماری فیلڈ ورک فورس ہے جو کہ مانیٹر کرتی ہیں یہ سارے ڈرگس کی سپلائی کو اور سٹاکنگ کو اور اس کے پرائس کو، اس کو ایکٹیویٹ کر لے. اور اس کے لیے بینچ مارکس ہم نے بنائے ہوئے ہیں کہ ان کی پرفارمنس جو ہے اسی سٹینڈرڈز پہ مانیٹر ہوگی اور اسی کی بدلے میں ان کو انسینٹیوائز بھی کیا جائے گا اور وہ پینلائز بھی کیا جائے گا. تو سزا و جزا کا دونوں کا ایک عنصر ہم نے شامل کیا ہے. تو جو ایپ ہے وہ اسی کڑی کی، وہ اسی سیریز کی ایک کڑی ہے کہ ہم کس طرح سے لوگوں کو، عوام کو امپاور کر سکیں کہ وہ خود ہمیں بتا سکے کہ آیا میڈیسن شارٹ ہے، کہاں پہ شارٹ ہے، اور یا سپلائی چین میں پرابلم ہے، یا کوئی ہولڈنگ ہو رہی، ذخیرہ دوزی ہو رہی ہے، پرائسنگ میں ہے. تو وہ ہماری ٹیم اس کو مانیٹر کرتی ہے، اس کے اوپر ایکشن بھی لیا جائے گا اور اس پہ فیڈ بیک بھی کمپلیننٹ کو مل جائے گا. ڈاکٹر صاحب آخر میں شارٹلی اگر آپ یہ فرما سکے، بنیادی مراکز صحت کا جو کردار ہے وہ بڑا اہم ہے ہمارے، خاص طور پر جو رورل ایریاز ہیں ان کی اگر ہم بات کریں، شہروں میں تو اچھے سے اچھے ہاسپٹلز ہمیں مل جاتے ہیں، لیکن بنیادی مراکز صحت کا جو کردار ہے اور ان کو اپ گریڈ کرنے کے حوالے سے کیا آپ کی طرف سے کوئی اقدام لیا جا رہا ہے یا کوئی ایسا پلان زیر نگرانی ہے؟ ایک تو ہمارا جو یونیورسل ہیلتھ کوریج کا ایجنڈا ہے اس میں پرائمری ہی ہمارا فوکس ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پرائمری ہیلتھ کیئر کو پہلے ایمفیسائز نہیں کیا گیا، جو اس کی ڈیو ویٹیج تھی اس کو ریکگنائز نہیں کیا گیا. تو ہماری فوکس ابھی پرائمری ہیلتھ کیئر سسٹم کو ڈیولپ کرنے کے لیے ہے، اور اس کے لیے چونکہ میں ہیلتھ سسٹم کا خود ہی ایک تھوڑا مطالعہ کیا ہے اور اسٹوڈنٹ رہا ہوں، تو اسی لرننگ کو ہم ابھی امپلیمنٹ کر رہے ہیں اور انٹیگریٹ کر رہے ہیں پرائمری اور سیکنڈری کے درمیان جو گیپ ہے اس کو. تو اس ضمن میں پرائمری ہیلتھ کیئر سسٹم میں جو سسٹمیٹک فلاز ہے، جو انفراسٹرکچر کے ہیں، کیپیسٹی کے ہیں یا بیسک اکوپمنٹس کے ہیں، تو وہ سروس تو ہو چکے ہیں، ہمارے پاس ڈیٹا ہے اور ابھی گریجولی ہم اس کو پورا کر رہے ہیں. صحیح، بہت شکریہ ڈاکٹر ندیم جان لیکن ہیلتھ تو آپ کو پتہ ہے، ہیلتھ تو ڈیوال ہے. بالکل بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اقدامات جاری ہیں اور بلا شبہ ہم اس کے مثبت نتائج بھی حاصل کریں گے. ڈاکٹر ندیم جان صاحب بہت شکریہ، نگراں وفاقی وزیر صحت ہمارے ساتھ موجود تھے. اور ناظرین، ہیلتھ سیکٹر کے اوپر جو بھی کام کیا جا رہا ہے یقیناً ہمارے سامنے ہیں وہ اقدامات، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان اقدامات کے نتائج یقیناً سامنے آتے ہیں. لیکن اگر پبلک کی ہم بات کریں ایاز، اور عوام کی ہم بات کریں، تو عوام کو بھی تھوڑا سا اس حوالے سے ویجیلنٹ ہونے کی ضرورت ہے. جیسے ایپ کا ذکر انہوں نے کیا کہ شکایات ہم تک پہنچیں گی تو یقیناً اس کا پھر ازالہ بھی کیا جائے گا. بالکل، ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے حکومت کی جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جہاں جہاں خلا جو ہیں وہ موجود ہے اس کو
کو پر کیا جا سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بنیادی مراکز صحت کی بات جس طرح ڈاکٹر صاحب نے آخر میں کی کہ اس کو فعال کرنے کے حوالے سے حکومت جو ہے یہ خاصی توجہ دے رہی ہے۔ اور ابھی کچھ دیگر موضوعات کا ذکر کرتے ہیں ناظرین۔ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کہتے ہیں کہ دنیا میں قیام امن کے لیے پاکستان نے بھرپور کردار ادا کیا ہے، امن مشنز کی استعداد کار میں اضافے کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے۔ مزید تفصیل بتا رہے ہیں ذیشان علی بھٹی۔ اسلام آباد میں اقوام متحدہ کے امن مشن کے 2 روزہ وزارتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کے مشنز دنیا میں قیام امن کے لیے کوشاں ہیں۔ پاکستان ہمیشہ کشیدہ علاقوں میں امن کے حوالے سے اہم کردار ادا کرتا رہا ہے۔ Pakistan has a long-standing commitment to UN peacekeeping. As a leading troop contributor, we have a significant stake in its success. Our participation in US peacekeeping, spanning over 6 decades, is a tangible manifestation of our contribution to maintenance of international peace and security in line with the UN Charter. نگراں وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ رسمی قیام امن کی بجائے جدید خطوط پر مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ Legal framework and adequate accountability mechanisms are paramount for peacekeepers' safety. We must stand firm in holding accountable the perpetrators, individuals, and groups that harm or threaten UN peacekeepers. Medical care for peacekeepers is also essential. اقوام متحدہ کے امن مشن کے 2 روزہ وزارتی اجلاس سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کرتے ہوئے جاپان کے اسٹیٹ منسٹر برائے امور خارجہ نے کہا کہ علاقائی امن کے لیے پیس کیپرز کا کردار بہت اہم ہے۔ جاپان اقوام متحدہ کے امن مشنز میں ہر طرح کی معاونت فراہم کرے گا۔ ذیشان علی بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کام کے نگراں وفاقی وزیر ڈاکٹر عمر سیف کہتے ہیں ہمارے ملک کے نوجوان باصلاحیت اور ہنرمند ہیں، انہیں آئی ٹی سیکٹر میں ترقی کے بہترین مواقع فراہم کیے جا سکتے ہیں۔ کراچی میں 23ویں ITCN ایشیا نمائش کی افتتاحی تقریب کے موقع پر نگراں وفاقی وزیر نے کہا کہ 11 سال پہلے ہم نے حکومتی تعاون سے پہلا انکوبیشن سینٹر قائم کیا۔ آج ملک بھر میں 85 انکوبیشن سینٹرز موجود ہیں جن سے 4000 سٹارٹ اپس گریجویٹ ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر عمر سیف نے کہا کہ پاکستان فری لانسنگ میں دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے۔ 4 لاکھ سے زائد پاکستانی عالمی کمپنیوں اور اداروں میں فری لانسنگ کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں IT سیکٹر میں آسانیاں پیدا کرنی ہوں گی تاکہ IT برآمدات کو مزید بڑھایا جا سکے۔ تقریب سے دیگر مقررین نے خطاب میں کہا کہ ملک میں IT سیکٹر میں ہونے والی نمایاں سرگرمیوں کے بارے میں بتایا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس نمائش کا مقصد ملک کے باصلاحیت نوجوانوں کو اپنے آئیڈیاز کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کا موقع فراہم کرنا ہے۔ قبل ازیں نگراں وفاقی وزیر نے 23ویں ITCN ایشیا نمائش کا افتتاح کیا۔ 3 روزہ نمائش میں 100 سے زائد ملکوں کے مندوب شریک ہیں۔ نمائش میں 450 سے زائد سٹالز لگائے گئے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے مسلم لیگ کاف کے وفد نے ملاقات کی اور انتخابات سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وفد نے الیکشن کمیشن کی نئی حلقہ بندیوں کے فیصلے کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ نئی مردم شماری کے بعد یہ آئینی ضرورت ہے۔ انہوں نے الیکشن کے تمام مراحل میں الیکشن کمیشن کو مکمل معاونت کا بھی یقین دلایا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے وفد کو بتایا کہ الیکشن کمیشن حلقہ بندیوں کا دورانیہ مزید کم کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اور اس کے فوراً بعد الیکشن شیڈیول کا اعلان کیا جائے گا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ قاف کے رہنماؤں نے کہا کہ الیکشن کمیشن حکام سے ملاقات اچھی رہی، ہم نے کمیشن کے سامنے اپنا موقف پیش کیا۔ تحریک لبیک کے وفد نے بھی چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملاقات کی اور الیکشن سے متعلق امور کے بارے میں تجاویز دیں۔ وفد نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا۔ TLP وفد نے ووٹر لسٹوں کی تصحیح اور حلقہ بندیوں کے حوالے سے اپنی سفارشات پیش کی۔ چیف الیکشن کمیشن نے کہا کہ الیکشن کمیشن صوبوں کے لوکل گورنمنٹ قوانین کے مطابق بلدیاتی الیکشن کے انعقاد کا پابند ہے۔ الیکشن کمیشن نے جب بھی بلدیاتی الیکشن کے انعقاد کے لیے انتظامات مکمل کیے تو متعلقہ صوبے کی جانب سے قوانین میں تبدیلی کر دی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ نادرا اور یونین کونسل کے ریکارڈ کے مطابق انتخابی فہرستوں سے فوت شدگان کا اخراج یقینی بنایا گیا ہے۔ سکندر سلطان راجہ نے کہا کہ عام انتخابات میں امن و امان یقینی بنانے کے لیے پولیس کے ساتھ ساتھ پاک فوج کی خدمات بھی حاصل کی جائیں گی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تحریک لبیک کے رہنما چودھری رضوان سیفی کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن نے ہماری تجاویز کو غور سے سنا ہے، پر امید ہے کہ ادارہ اپنی آئینی ذمہ داریاں احسن طریقے سے انجام دے گا۔ نگراں وفاقی وزیر تجارت ڈاکٹر گوہر اعجاز سے سعودی سفیر نواف بن سعید احمد المالکی نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ نگراں وفاقی وزیر نے پاکستان کے معاشی استحکام اور ترقی میں سعودی عرب کی مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے سعودی قیادت کے ساتھ پاکستان کی غیر متزلزل شراکت داری اور اعتماد کا یقین دلایا۔
سعودی سفیر نے دو طرفہ اور علاقائی معاملات پر دونوں ممالک میں باہمی اعتماد کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر مذہبی امور انیق احمد کی زیر صدارت حج 2023 ڈی بریفنگ سیشن ہوا۔ اجلاس میں حجاج کے فضائی سفر، حاجی کیمپوں کی سہولیات اور بینکوں کے نظام پر تفصیلی بحث ہوئی۔ سعودی عرب میں رہائش، خوراک اور سفری سہولیات سمیت حج کے 5 دنوں میں سعودی مکاتب کی جانب سے بھی سہولیات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ڈی جی حج جدہ، ایئر لائنز، بینک ڈائریکٹرز، حاجی کیمپ، حاجی گروپ آرگنائزر کے نمائندے شریک ہوئے۔ اور اسلام آباد میں ماحولیاتی آلودگی روکنے اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کو کم کرنے کے لیے سرمایہ کاری اور اشتراکی منصوبہ بندی کے حوالے سے ایک تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کا احوال بتا رہے ہیں چودھری مظہر۔ نیشنل ڈیزاسٹر اینڈ رسک مینجمنٹ فنڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نگران وفاقی وزیر منصوبہ بندی، ترقی اور خصوصی اقدامات سمیع سعید نے کہا، پاکستان کا شمار ماحولیاتی تبدیلی سے متاثر ہونے والے پہلے 10 ملکوں میں ہوتا ہے۔ ہمیں مستقبل میں موسمی تغیرات کا سامنا کرنے کی صلاحیت حاصل کرنا ہوگی۔ ریہیبلیٹیشن جو ہے یہ ملٹی سیکٹورل فیلڈ ہے۔ اس میں پہلا فیز تو ریکوری ہوتی ہے کہ آپ امیجیٹلی ریلیف جو ہے وہ دیں لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے دوبارہ۔ پھر ہمیں ملٹیپل انٹرونشنز جو ہیں وہ ہم نے کی ہیں اور ابھی بھی یہ آن گوئنگ پروسیس ہے۔ ہم نے پاکستان کو ایک ریزیلینٹ کنٹری بنانا اگینسٹ دا ڈیزاسٹرز، فلڈ پروٹیکشنز میں، ارلی وارننگ سسٹمز میں، کمیونٹی کے ریزیلینس بلڈنگ میں۔ یہ انویسٹمنٹ ہے اور اس کا ایک ریٹرن ہے۔ مقررین نے کہا کہ ماحولیاتی تغیرات کے اثرات سے بچنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کرتے ہوئے انسانیت کے مفاد کے لیے منصوبہ بندی کرنا ہوگی۔ انہوں نے مؤثر کارکردگی کے لیے محکموں کے درمیان ہم آہنگی پر زور دیا۔ ہمارا جو ادارہ ہے وہ اس کو اس طرح کر رہا ہے کہ آپ اس آفت کو فورسی کرتے ہوئے اس سے پہلے جو حفاظتی اقدامات یا پریکاشنری میئرز لیے جا سکتے ہیں اس میں انویسٹ کریں۔ زلزلے سے بچنے کے لیے مکانات کو ایسا بنائیں جو زلزلہ پروف ہوں، بلڈنگیں، سڑکیں ایسی بنائیں۔ بیماریوں سے بچاؤ کے لیے ابھی سے لوگوں کو آگاہی دیں۔ مقررین نے کہا، عوام کی زندگیوں کو متاثر کرنے والے موسمی تغیرات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ چودھری مظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ دریا ستلج میں سیلاب کی صورتحال میں نمایاں کمی ہو رہی ہے۔ گنڈا سنگھ کے مقام پر سیلاب درمیانے سے نچلے درجے پر آ گیا ہے۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق ہیڈ اسلام، ہیڈ سلیمان کی اور میلسی سائفن پر بھی نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ گنڈا سنگھ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 78,492 کیوسک، ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کا بہاؤ 78,153 کیوسک، جبکہ سائفن کے مقام پر پانی کا بہاؤ 75,426 کیوسک ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے عمران قریشی کا کہنا ہے کہ متاثرہ علاقوں کی بحالی تک ریسکیو آپریشن جاری رہے گا۔ اور لودھرا کے مقام پر دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں کمی آ رہی ہے۔ اس وقت 90,000 کیوسک کا پانی لودھرا سے گزر رہا ہے۔ سیلاب کے بعد معمولات زندگی بحال ہو رہے ہیں۔ مزید تفصیل جان لیتے ہیں عبداللہ ڈاہا سے۔ عبداللہ، آگاہ کیجیے گا، کیا صورتحال ہے؟ دریائے ستلج میں پانی کی سطح مسلسل کم ہو رہی ہے۔ محکمہ آبپاشی کے مطابق میلسی ہیڈ سیفن پر اس وقت 75,000 کیوسک کا پانی گزر رہا ہے اور لودھرا کے مقام پر پانی کا بہاؤ 90,000 کیوسک ہے، جبکہ لودھرا کے مقام پر پانی کی سطح میں 1 سے 1.5 فٹ کم ہوئی ہے۔ سیلابی پانی جو کہ بستیوں اور فصلوں میں داخل ہوا ہے اب واپس دریا کے اندر آنا شروع ہو گیا ہے۔ سیلاب سے متاثرہ لوگ واپس اپنے گھروں کو بھی جا رہے ہیں اور معمولات زندگی آہستہ آہستہ بحال ہو رہی ہے۔ سیلاب سے لودھرا میں کپاس، مکئی، تل، دھان اور چارہ کی تقریباً 50,000 ایکڑ کے قریب فصل متاثر ہوئی ہے اور سینکڑوں کی تعداد میں گھروں کو شدید نقصان ہوا ہے اور کئی جگہ مکمل طور پر گھر تباہ بھی ہوئے ہیں۔ لودھرا کے 24 فلڈ ریلیف کیمپوں میں 130 کے قریب سیلاب متاثرین کو 3 وقت معیاری کھانا فراہم کیا جا رہا ہے اور ان کی صحت کے حوالے سے بہترین طبی سہولیات بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ ریسکیو 1122 نے ابھی بھی سیلاب متاثرین کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ سیلاب متاثرین کے جانوروں کو بھی منتقل کر رہے ہیں۔ اب تک ریسکیو نے 7,000 سے زیادہ افراد کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا ہے، جبکہ مزید افراد کو ریسکیو کرنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سیلاب سے متاثرین کی بحالی تک یہ آپریشن جاری رہے گا۔ عبداللہ ڈاہا، پی ٹی وی نیوز، لودھرا۔ عبداللہ ڈاہا سے تفصیلات آپ نے جانی۔ اور ناظرین، بھارت کی جانب سے آنے والے سیلابی ریلے سے بہاول نگر کی حدود میں نقصانات کا سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ بھوکا پتن کی ملحقہ درجنوں بستیوں میں پانی داخل ہونے سے صورتحال سنگین ہو گئی ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں رانا فیصل رحمان۔
भारत की जानिब से आने वाले सैलाबी रेले के असरात जो है वो सामने आना शुरू हो गए हैं। इस वक्त मुल्का जो बस्ती हैं, दर्जनों बस्तियों में पानी जो है दाखिल हो चुका है। दर्जनों हिफाजती बंदों को तोड़ते हुए पानी जो है आगे की तरफ बढ़ रहा है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बसारा बुक में। यहाँ की सूरत हाल ये है कि यहाँ पर जैसे पानी दाखिल हुआ, कई मकान थे वो गिर चुके हैं। इस वक्त मेरा कैमरामैन दिखा सके कि यहाँ पर मकान जो है वो कमरे जो है वो गिरे हुए हैं। इस तरह जो है ये बिल्कुल जो पीछे जो कमरे हैं वो भी तकरीबन गिर चुके हैं। तकरीबन यहाँ पर जो है 15 से 20 घर जो है वो बिल्कुल जमीन बोस हो चुके हैं। लोग परेशान हैं। मकान आज ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਉਹ ਤਬਾਹ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਦੀਆਂ ਆਬਾਦੀਆਂ ਸਨ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ, ਉੱਥੋਂ ਲੋਕ ਜਨਾਬ ਨਕਲ ਮਕਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਬਸਤੀ ਬਸਾਰਾ ਬੋਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 450 ਘਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗਾ ਹੋਇਆ ਵੇ। ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਹਾਲੇ ਅੱਗੇ ਸਰਕਾਰੀ ਚੱਕ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪੈ ਗਿਆ। ਅੱਗੇ ਬਸਤੀ ਜਸੀਨ ਕੀ ਹੈ पर एक सरकारी हाथे और ने उन्होंने पानी पै गया। पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है। इससे आगे जो 4-5 बस्तियों में जो है वो भी पानी वहाँ पर भी दाखिल हुआ है। लोगों ने नकल मकानी करके यहाँ पर आगे पनाह ली है और लोग जो है यहाँ पर उनकी मदद के लिए पेश दिखाई दे रहे हैं। पानी जो है मुसलसल जो तेजी के साथ जो है वो आगे की तरफ बढ़ रहा है। आगे जो है वो दर्जनों बस्तियाँ, छोटी बड़ी बस्तियाँ मौजूद हैं। इलाका मकीन जो है वो इंतहाई परेशानी के आलम में नकल मकानी कर रहे हैं। दीगर बस्तियों के जो लोग हैं जिनका ज़मीनी रास्ता जो है वो बहाल है, उन लोगों ने भी दीगर बस्तियों के लोग थे उनको पनाह दी है। और यहाँ पर जो है सूरत हाल जो है वो बहुत ज़्यादा गंभीर है। लोग कई ऐसी सड़कों पे देखने को मिले हैं जो बेयारो मददगार हैं, कोई उनका सहारा नहीं है। अपना सामान भी बच्चों को लेकर खुले आसमान के नीचे शदीद गर्मी में अपना गुजर बसर कर रहे हैं। और जनूबी पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू के बाद रिलीफ ऑपरेशन में भी तेज़ी आई है। सूबाई वज़रा मुतासरा इलाकों में कायम रिलीफ कैंपों का दौरा करके इंतजाम का जायज़ा ले रहे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल्ला मुख्तार। दरियाए सतलुज पर कायम हेड सुलेमान की, हेड इस्लाम समेत पुल भूखा पतन, म्यालसी साइफन और एम्प्रेस ब्रिज पर निचले दर्जे का सैलाब है। ताहम बहावल नगर के 86 मवाजियात, बहावलपुर के 226 और लोधरा के 325 देहात ताहाल सैलाबी पानी की जद में हैं। बहावलपुर में रेस्क्यू ऑपरेशन में तेजी आने के बाद एहलकारों ने हजारों अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया है। अहमदपुर शर्किया में मुतअद्दिद हिफाजती बंद टूटने से 25 मवाजियात सैलाबी पानी में डूबे हुए हैं, जबकि 3552 एकड़ रकबे पर जेर काश्त फसलें भी सैलाब की नजर हो चुकी हैं। पंजाब के निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी की खसूसी हिदायत पर निगरान सूबाई वजीर बैरिस्टर असफर अली नासिर ने जिला बहावलपुर की मुतासरा तहसीलों अहमदपुर शर्किया और खैरपुर टामे वाली का दौरा किया। सूबाई वजीर ने मौजा इसरानी और स्पोर्ट्स जिम्नेजियम में कायम फ्लड रिलीफ कैंप के दौरे में मुतासरीन के मसाइल दरियाफ्त किए। इस मौके पर उनको बताया गया कि रिलीफ कैंप में मुकीम अफराद के लिए खुराक, अद्वियात और जानवरों का चारा वाफिर मिकदार में मौजूद है। तकरीबन 35 साल के बाद इतना हाई फ्लड आया है। उस वक्त जो इंतजामात हैं उनको देखना बहुत जरूरी है। मेडिकल कैंप्स को देखना बहुत जरूरी है। रिलीफ एक्टिविटीज को, तमाम जितनी मेडिकल सपोर्ट है कि हर चीज मौजूद है या नहीं, इन तमाम चीजों को देखना बहुत लाजिम है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत एहसान है कि किसी किस्म की कोई कैजुअल्टी नहीं हुई, क्योंकि इंसानी जान से बढ़ के कुछ नहीं है। सबसे पहले इंसानी जान है और उसके बाद फिर माल मवेशी है। बैरिस्टर असफर अली नासिर ने रात गए मौजा पिपली राजन अहमदपुर शर्किया में कायम फ्लड रिलीफ कैंप का भी दौरा किया और वहां इंतजामात का जायजा लिया। अब्दुल्ला मुख्तार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, बहावलपुर। तहसील आरिफवाला के इलाके में दरिया सतलुज के मकाम पर भारत की जानिब से छोड़े गए 1,70,000 क्यूसेक पानी के रेले से कई देहात ज़ेरे आब आ गए हैं। मजीद तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी काशिफ रिजवान। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील आरीवाला के इलाका दरिया सतलुज के मुकाम पर, जहाँ दरमियाने दर्जे का सैलाब है। हज़ारों अफराद घरों से बेघर हो गए हैं, बल्कि हज़ारों एकड़ खड़ी फसलें भी तबाह हो गई हैं। हुकूमत की जानिब से किए गए इकदामात के तहत तमाम तर हुकूमती इदारे मुतहरिक हैं, जिनमें 1122, महकमा हेल्थ, रेवेन्यू, पंजाब पुलिस, पेट्रोलिंग पुलिस और दूसरे इदारे अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। अब तक 3500 अफराद और 4500 मवेशियों को रेस्क्यू किया जा चुका है। सैलाब से मुतासरा अफराद को ना सिर्फ महफूज मकामात पर पहुँचाया जा रहा है, बल्कि हुकूमत की जानिब से बेहतरीन खाने पीने की अशिया, इलाज मुआलजे के लिए अद्वियात मुहैया की जा रही हैं। इसके अलावा सैलाब मुतासरीन के लिए एमरजेंसी खैमे भी लगाए गए हैं, जहाँ इनको तमाम तर सहूलियात मुहैया की जा रही हैं।
और नाज़रीन, कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब कल कायद तहरीक सैयद अली गिलानी की दूसरी बरसी मनाई जाएगी। KMS के मुताबिक कश्मीर की मज़ाहमती तहरीक के सरकर्दा रहनुमा सैयद अली गिलानी को उनकी दूसरी बरसी पर शानदार खराज अक़ीदत पेश करने के लिए कल श्रीनगर के हैदरपुरा की तरफ मार्च किया जाएगा। सैयद अली गिलानी 1 सितंबर 2021 को श्रीनगर में अपनी रिहाइशगाह पर दौरान नज़रबंदी इंतकाल कर गए थे, जहां काबिज़ भारतीय इंतज़ामिया ने उन्हें 2010 से मुसलसल नज़रबंद कर रखा था। मार्च की कॉल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने दी है, जबकि दीगर तंजीमों ने इसकी हिमायत की है। कंट्रोल लाइन के दोनों तरफ और दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी आलमी बिरादरी की तवज्जो मकबूजा इलाके में भारतीय मुजालिम की तरफ मबसूल कराने के लिए एहतजाजी मुजाहिरे करेंगे। हुर्रियत क़यादत ने अजीम रहनुमा को खराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा है कि सैयद अली गिलानी सदाकत और दयानत का मजहर थे। उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी कश्मीर कॉज के लिए वक्फ कर दी थी। उन्होंने कहा कि सैयद अली गिलानी को कश्मीर की तारीख में हमेशा एक ऐसे हीरो के तौर पर याद रखा जाएगा जो इंतहाई जुर्रत, बेखौफी और बहादुरी से कश्मीरियों के जायज़ हक़ के लिए लड़ते रहे। उनका कहना था कि सैयद अली गिलानी के मिशन को हर कीमत पर मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। इसी हवाले से मजीद गुफ्तगू करते हैं सीनियर तर्जयकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं। आलमी उमूर के माहिर हैं और इसके साथ साथ कश्मीर के मामले पर बड़ी गहरी निगाह रखते हैं। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, सैयद अली गिलानी साहब के हवाले से अगर हम गुफ्तगू करें तो यकीनी तौर पर सोपुर के एक छोटे से इलाके से उठकर तहरीक की क़यादत को संभालना और उसके बाद जिस तरीके से वो एक आज़ादी का इस्तारा बने, एक मिसाल बने पूरी हुर्रियत क़यादत के लिए, ऐसे लीडर हमें कम नज़र आते हैं। क्या कहेंगे सर सबसे पहले तो उनकी शख्सियत के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ना झुकने वाला, ना बिकने वाला, ना डरने वाला, ना पीछे हटने वाला, एक कमाल शख्सियत। ऐसे हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती रही, लेकिन जो है बड़ी मुश्किल से चमन में दीदावर जब इनकी शक्ल में ऐसे लोग होते हैं जो पैदा होते हैं, इसी के लिए अल्लामा इकबाल ने कहा था। और ये एक हकीकत है कि एक आदमी जब अपनी रेजिस्टेंस के ऊपर आ जाए और वो अपनी मदाफ़ियत, और वो मदाफ़ियत जो कि बुनियादी तौर पर इस्लाम के सुनहरी असूलों के मुताबिक और पाकिस्तान की जो मोहब्बत है उसके हवाले से जब वो अपनी ज़ात की नफ़ी करके अपने मकसद को जो है वो फैलाने वाले लोग जो होते हैं वो सैयद अली गिलानी कहलाते हैं। इसलिए सैयद अली गिलानी जो है वो ज़ाहिर है एक इंसान है, दुनिया से में जो आता है वो जाता है, लेकिन सैयद अली गिलानी के जाने के बाद मैं कहता हूं कि करोड़ों सैयद अली गिलानी जो है वो पैदा हो गए। वैसे ही जैसे बुरहान वानी की शहादत के बाद लाखों जवान जो थे वो बुरहान वानी बन गए और उन्होंने कहा मैं भी बुरहान वानी हूं और तुम भी बुरहान वानी हो। असल बात यह है कि रात की तारीकी के अंदर छुप छुपा के भारत सरकार जो है उसने सैयद अली गिलानी को जो है वो दफना तो दिया, लेकिन क्या सैयद अली गिलानी के नजरिए को दफना पाई? क्या उनकी पाकिस्तान के साथ लाजवाल और वालेहाना मोहब्बत को जो है वो ज़ेर कर पाई? क्या उनके जो फॉलोअर्स थे उसमें कोई कमी आई या उसमें मजीद बढ़ोतरी हो गई? क्या ये हकीकत नहीं है कि दुनिया का सबसे बड़ा जेल बना दिया 9 लाख फौज की संगीनों के साए में आज भी लोग जो है वो कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है, सैयद अली गिलानी जो है वो भी हमारे हैं, हम भी सैयद अली गिलानी के हैं। आज पाकिस्तान तो क्या पूरी दुनिया के अंदर, और कल आप देखेंगे कि भारत सरकार अभी से जो मेरी इतलात हैं लरज रही है, कांप रही है, वो ये समझ नहीं पा रही कि कहीं ऐसा ना हो कि सैयद अली गिलानी के हवाले से कोई ऐसा जो है वो एक नई जो जिसको कहते हैं जहद आज़ादी शुरू हो जाए जो वो संभाल पहले भी नहीं पा रहे, लेकिन अब तो उनके हाथ से निकलता हुआ खेल नजर आ रहा है इस टाइम पे। चाहे वो यूनाइटेड नेशन के चार्टर को खैरबाद कह दें या वो जो है वो G8 कॉन्फ्रेंस जो है वो करवा लें, मसला यहाँ नहीं ठहरेगा, मसला आज़ादी पे ही आएगा और इल्हाके पाकिस्तान एक मुसल्लमा हकीकत है। यही अली गिलानी रहमतुल्लाह का ख्वाब था और इसकी ताबीर जो है वो नौजवान नस्ल जो सैयद अली गिलानी के पैरोकार हैं, वो लोग जो सैयद अली गिलानी के साथ इस बात के ऊपर खड़े हैं, आज भी खड़े हैं। सैयद अली गिलानी ने एक वादा किया, एक कसम खाई, पाकिस्तान के साथ इल्हाक की, पाकिस्तान से मोहब्बत की, पाकिस्तान के परचम को बुलंद करने की। आज उनका ख्वाब शर्मिंदा ताबीर करने के लिए
उस काफिले के अंदर लाखों करोड़ों लोग न सिर्फ जो मकबूजा कश्मीर है वहाँ, बल्कि वो पाकिस्तान में, वो पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ कश्मीरी हैं। और मैं अगर ये कहूँ कि सैयद अली गिलानी की रेजिस्टेंस को अगर आप देखें तो आप नेल्सन मंडेला की जो रेजिस्टेंस है वो आपको याद आएगी कि नेल्सन मंडेला ने भी बड़े जो है वो मुसीबतें काटी, लेकिन आखिरकार उनकी जो रेजिस्टेंस थी उनको सुरखरू हुए। जरूरी नहीं है, शख्सियात आती हैं और चली जाती हैं, लेकिन जो नजरियात पे कायम रहते हैं नजरियात को यकीनन फतह होती है और इंशाअल्लाह ताला सैयद अली गिलानी का नजरिया फतह याब होगा। बिल्कुल, नज़रिया जो है उसको तो ख़त्म नहीं किया जा सकता। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, ये फरमाइएगा कि कल जो कॉल दी गई है मार्च करने की हैदरपुरा की जानिब, एक मरतबा फिर से एक एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाएगा, अपना मौक़िफ़ दुनिया के सामने एक बार फिर से रखा जाएगा कि जो कश्मीरियों का एक जायज़ हक़ खुद इरादियत है वो उन्हें दिया जाए। क्या समझते हैं आलमी बिरादरी को और ख़ुद भारत को अब ये समझ नहीं जाना चाहिए कि 7 दहाइयाँ गुजर जाने के बावजूद किसी भी जुल्म से, किसी भी जबर से वो कश्मीरियों को उनके इस मिशन से, इस जदोजहद से हटा नहीं सके हैं, तो जो जुल्म का ये सिलसिला जारी रखे हुए हैं इससे वो अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं होंगे। तो कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत दे दिया जाए जिस तरह से अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों में उनसे वादा किया गया था। कल हैदरपुरा की तरफ जब लोग बाहर निकलेंगे, पूरी दुनिया में एहतजाज होंगे, फिर एक दफा आलमी बरादरी का मकरू चेहरा जो है उसके ऊपर एक और शाह धब्बा जो है वो पड़ जाएगा और वो ये समझ रहे हैं कि शायद हम जो है वो इनकी खबरों को दबा लेंगे, मीडिया पे ब्लैकआउट हो जाएगा, इंटरनेट बंद कर दिया जाएगा, पता नहीं कि लोगों को पकड़ धकड़ लिया जाएगा, उनको जेलों में डाल दिया जाएगा। तो इससे क्या सच्चाई छुप जाएगी? इससे सच्चाई मजीद जो है वो निखर के आएगी। आलमी बरादरी जो है वो चीन की मखासमत के अंदर इतनी अंधी हो चुकी है, वो भारत के रोल को वहां बढ़ाती देना चाहती है। इस वजह से आलमी बरादरी जो है उस नाम की कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती। लेकिन आलमी बरादरी अगर सर के बल भी खड़ी हो जाए ना, तो कश्मीर की जो मूवमेंट है उसको वो दबा नहीं सकती, क्योंकि जब एक इंसान जो है वो सच के ऊपर खड़ा हो जाए तो उसको अल्लाह की नुसरत साथ आ जाती है। और अल्लाह की नुसरत इस टाइम पे कश्मीरियों के साथ है, वो सैयद अली गिलानी की सोच के साथ है, वो पाकिस्तान के साथ है, वो हमारे कश्मीर के साथ है और वो ला इलाहा के उस नारे के साथ है जिसके नारे के साथ पाकिस्तान की तख्लीक हुई। और जो तख्लीक पाकिस्तान का जो अधूरा इनकलाब था, जो वो है कश्मीर का हिस्सा जो पाकिस्तान के साथ मिलेगा, तो हमारा एक मुकम्मल जो ख्वाब है वो होगा और ये हो के रहेगा। ये आलमी बरादरी जो है वो कर ले जो करना है, लेकिन हकीकत यह है कि दुनिया का मीडिया अब बहुत बाशऊर हो गया है। अब मीडिया पे ये बातें आना शुरू हो गई हैं। भारत का जो एक मकरू चेहरा था, भारत ने जो एक मासूमाना चेहरा दुनिया के सामने रखा हुआ था, वो बुरी तरीके से बेनकाब हो गया। नरेंद्र मोदी और उसकी सरकार की जो जालमाना और दहशत गर्दाना कार्रवाइयां हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। आज के दिन जो है इंशाअल्लाह ताला एक धक्का और होगा। ये हैदरपुरा की जो मार्च होगी, हैदरपुरा के अंदर जो एक जलूस जाएगा और पूरी दुनिया के अंदर होगा, वो भारत सरकार की जो एक नाजायज उनका गासबाना कब्जा है कश्मीर पे, वो गिरती हुई दीवार को एक और धक्का देगा और इंशाअल्लाह ताला ये ज़रबे कारी होगी और इंशाअल्लाह ताला खुशी की जल्द नवीद सुनेंगे। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, एक नारा जो हमने देखा सैयद अली गिलानी साहब की जानिब से दिया गया, हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है, इस नारे ने हमने देखा कि वहाँ बसने वाले हर कश्मीरी के अंदर एक नई आज़ादी के रूह जो है वो फूंक दी। ख़ास तौर पर अगर हम बात करें सैयद अली गिलानी साहब के नारों के हवाले से, जिसके लिए आपने भी अपनी गुफ्तगू के इब्तदाई में इशारा किया था, ना झुकने वाला ना बिकने वाला, तो सर ये कितने अहम होते हैं किसी भी तहरीक के अंदर लहू गरमाने के लिए? बहुत अहम होते हैं। असल में देखा यह जाता है कि जो आदमी नारा लगा रहा है उसका मकसद क्या है, क्या वो ज़ात से है, मफाद से जुड़ा हुआ है, और अगर वो इन सब से बालातर है, अपनी शख्सियत और प्रेजुडिस से बालातर है, तो लोग उसके साथ बैक कहते हैं, उसकी बुनियाद के ऊपर उसके साथ खड़े हो जाते हैं, सच्चाई के ऊपर खड़े हो जाते हैं। वो तमाम बातें जो सैयद अली गिलानी रहमतुल्लाह फरमाया करते थे, क्या वो सत्यपाल मलिक वगैरह और दीगर जो गवर्नर के अलावा वहाँ हिंदू लोग थे मौजूद, क्या उन्होंने इस बात को इकरार नहीं किया कि सैयद अली गिलानी की सोच और नजरिया जो था वो हक और सच के ऊपर था? देखें, वो बड़े लोग होते हैं
जो ख्वाबों में रंग भरने के लिए अपनी खून से आबियारी करते हैं। सैयद अली गिलानी ने क्या, न माले गनीमत न किस्वर कुशाई, उन्होंने तो सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए और सच्चाई के लिए अपने लोग, अपने कौम और पाकिस्तान की मोहब्बत के अंदर वो नारा लगाया और तमाम सऊबतें, तमाम तकालीफ, तमाम परेशानियां, तमाम दुख उन्होंने पाकिस्तान की खातिर और कश्मीर कौम की खातिर बर्दाश्त किए। सलाम है उस माँ के ऊपर जिसने सैयद अली गिलानी रहमतुल्लाह जैसी औलाद को पैदा किया, और सलाम है उनके फॉलोअर्स के ऊपर जिन्होंने सैयद अली गिलानी के बात को समझा और आज तक उनके मिशन को लेके चल रहे हैं। सैयद अली गिलानी जो है वो दुनिया से जा चुके हैं, पर्दा फरमा गए हैं, लेकिन सैयद अली गिलानी जिंदा हैं, आज भी जिंदा हैं, कल भी जिंदा हैं इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, सीनियर तजज़ियाकार, आप हमारे साथ मौजूद थे। और जिस तरह आप गुफ्तगू कर रहे थे कि सैयद अली गिलानी एक आज़ादी का ऐसा इस्तारा कि जिन्होंने कश्मीरियों के अंदर आज़ादी की एक ऐसी रूह फूंकी जिसका जज्बा और वलवला कश्मीर की आज़ादी तक जिंदा रहेगा। और हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा नाज़रीन। यहाँ वक्त हुआ चाहता है आज़ान मगरिब का, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और इसके मज़ाफ़ात में। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर तारीख गवाह है कि जब भी वतन की मिट्टी ने पुकारा, हमारे जवानों ने हमेशा अपनी जान की परवाह किए बगैर लब्बैक कहा। सरफर वसीम शहीद बेबाक, निडर और वतन पर मर मिटने का अज़्म रखने वाले जांबाज मुजाहिद थे जिन्होंने वतन अजीज़ की खातिर शहादत को गले लगाया। वसीम 12 अगस्त 2017 को कोयटा में दहशतगर्दों के हमले के नतीजे में शहादत के रुतबे पर फायज हुए। वसीम शहीद के लवाहिकीन ने कौम के नाम पैगाम में कहा है कि वह फौजी जवानों की इज्जत करें।
مجھے اس حادثے کی خبر ملی تھی 12 اگست 2017 کی رات کو. ایک ان کے فرینڈ ہیں، ان کی وائف نے مجھے کال کی کہ آپ جو ہے کسی بڑے سے بات کروا دیں. پھر میں نے اپنے فادر ان لاء سے بات کروائی تھی، تو انہوں نے بتایا تھا. اس ٹائم بھی مجھے پتہ نہیں تھا کہ مطلب اس طرح ہو گیا. مجھے یہ بتایا گیا تھا کہ وہ زخمی ہیں، ہاسپٹل لے کر گئے ہیں. تو میرے لیے وہ بہت مشکل ٹائم تھا. میری بیٹی اس ٹائم 2 months کی تھی. مجھے بہت ٹف ٹائم دیتی ہے یہ جب اسے ہوتا ہے کہ میرے بابا نہیں ہیں، یا کسی بچوں کو دیکھتی ہے کہ اس کے بابا ہیں، تو اکثر جو ہے وہ یہ نام لے کے رونے لگ جاتی ہے کہ مطلب کوئی بھی چیز اسے دے دو تو یہ کہتی ہے مجھے وہ نہیں چاہیے، مجھے بابا ہی چاہیے. وسیم بہت اچھا تھا، نمازی بندہ تھا، اچھا انسان تھا، اور جو ٹائم اس نے گزارا ہے بہت اچھا گزارا ہے. بچی کو دیکھتے ہیں پھر دکھ ہوتا ہے کہ چلو زندگی ہوتی تو اپنی بچی کو دیکھتا، اپنی بیوی کو دیکھتا، ہمارے مشکلیں نہ ہوتی اتنی زیادہ. ہم تیرے سپاہی ہیں، ہم تیرے سپاہی ہیں، سینے میں دل موجود بھی ہے، اے گولیاں بھی بارود بھی ہے. جو اچانک سے جو پار گیا، جو آ گیا وہ پار گیا، جو تیرے نام سے لہرایا، جو تیرے نام سے لہرایا. وطن کی گواہی ہے ہم تیرے سپاہی ہیں، ہم تیرے سپاہی ہیں. پنجاب گڈز ٹرانسپورٹ کے وفد نے لاہور میں جناح ہاؤس کا دورہ کیا اور 9 مئی کے واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت کی. تفصیل بتا رہی ہیں فرحانہ خان. پنجاب گڈز ٹرانسپورٹ کے صدر کی قیادت میں سول سوسائٹی اور ٹرانسپورٹرز کے وفد نے جناح ہاؤس کا دورہ کیا. وفد نے بابا قوم سے منسوب گھر کی تباہی پر شدید دکھ کا اظہار کیا اور 9 مئی کو قومی سانحہ قرار دیتے ہوئے شرپسندوں، سہولت کاروں اور ماسٹر مائنڈز کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا. ہمارا ایک قومی ورثہ جس کو اس ایک کچھ شرپسند عناصر نے نقصان پہنچایا ہے. میری تو التجا ہے کہ جن لوگوں نے، جن شرپسندوں نے اس کو نیست و نابود کرنے کی کوشش کی ہے ان کو کڑی سے کڑی سزا دیا جائے. ایک ایک چیز ہمیں نظر آئی اور دلی افسوس ہوا ہے، اتنا دکھ ہوا ہے کہ یہ کون سے لوگ ہیں جنہوں نے اتنی زیادتی ظلم اپنے گھر کے ساتھ کی ہے. پاک فوج ہے تو ہم ہیں، جس نے زیادتی ظلم کی ہے اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. وفد نے کہا کہ ایسی سازشوں سے پاک فوج اور عوام کے رشتے کو کمزور نہیں کیا جا سکتا. فرحانہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. تعمیر نو اسکول ڈسٹرکٹ سینٹرل کراچی کے طلباء اور اساتذہ نے پاک آرمی کے ساتھ ایک دن گزارا. اور اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ طلباء نے ملیر کینٹ میں یادگار شہداء پر حاضری دی. طلباء اور اساتذہ نے پاک آرمی کے جدید اسلحے کی نمائش میں شرکت کی، جہاں پاکستان آرمی کے مختلف جنگی شعبوں کو اسلحہ دیکھنے کا موقع فراہم کیا گیا. طلباء نے آرمی کے افسروں اور جوانوں سے ملاقات کی اور تبادلہ خیال کیا. طلباء نے پاک آرمی کے افسروں اور جوانوں کے ساتھ کھانا بھی کھایا. اور اسی کے ساتھ نیوز شو ایٹ 6 کا وقت پہنچا اپنے اختتام کو. ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے عربی خبریں ہیں.